हमने एक मुआहदे पे इनको राज़ी कर लिया था, दोनों फरीक़ैन को, बस में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। लेकिन मुझे बताया गया कि अब वो हालात बदल चुके हैं और ये हुकूमत की कोई प्रायोरिटी नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि अगर 12 अक्टूबर की कार्रवाई न होती तो नवंबर के महीने में इंजीनियर मसूद और तालिबान के दरमियान एक तारीखी मुआहदा होने वाला था। और उस वक्त आप सेक्रेटरी इंटीरियर थे? मैं सेक्रेटरी इंटीरियर था। मेरे साथ यहाँ अजीज़ ख़ान भी थे जो एम्बेसडर थे अफ़गानिस्तान में, और मैं एक कोऑर्डिनेटर या जिसको आप लीडर कहें जो भी था वो डेलीगेशन का, एक हमारे साथ एक दो और साथी भी होते थे और हम जाते रहते थे वहाँ कंधार में भी और दुशंबे में भी। तलत मसूद साहब, कितनी हिस्टोरिकल बात बताइए, और एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है वो हमने मिस कर दी। अब ये बताइए कि क्या अब आप समझते हैं कि कोई ऐसे हालात पैदा हो सकते हैं कि इस वक्त जो काबुल में सिटिंग गवर्नमेंट है उसके और तालिबान के दरमियान दोबारा ऐसा कोई रिलेशनशिप डेवलप हो सकता है? कारज़ाई साहब ने ऐसे एक हिंट तो किया था, आपने देखा कुछ अरसा पहले, लेकिन अब उसके बाद वो अमेरिकन दबाव में आ गए, और अब मैं नहीं समझता कि जिस किस्म के हालात डेवलप हुए हैं, और चूंकि इलेक्शंस भी अब नज़दीक आ रहे हैं और अमेरिकन का अब रवैया ऐसे है कि वो तालिबान से बात करना नहीं चाहते, तो मैं नहीं समझता कि कारज़ाई साहब कोई इसमें पेशरफ्त करेंगे। शायद बाद में इलेक्शंस के बाद कुछ करें, लेकिन उस वक्त तक तो मैं नहीं समझता। क्या आपको ये नजर आ रहा है कि अब अमेरिकन जो हैं उनकी तवज्जो इराक से अफगानिस्तान की तरफ शिफ्ट हो रही है, और आने वाले दिनों में अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौज की तादाद में इजाफा भी हो सकता है? जी हाँ, ये तो आपने सुना होगा कि अमेरिकन और प्रेसिडेंट कैंडिडेट ओबामा साहब ने ये तक कहा है कि जो गलत जंग है वो इराक की है, और जो सही जंग है वो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर की है। तो ये ज़रूरी है कि इसमें वो ज़ाहिर है ज़्यादा इसकी अहमियत हो जाएगी, और फ़ौजें भी यहाँ ज़्यादा आएंगी, और नेटो से भी बड़ी कोशिश की जा रही है, अमेरिका उन पर दबाव डाल रहा है इनफरादी तौर पर हर मुल्क से और उमूमी तौर पर भी, कि वो अपनी फ़ौजों को और अपने इंटरेस्ट को वहाँ रियाज कुकर साहब, इस मसले का हल बताइए। क्या अमरीकी फ़ौज की इस खित्ते में मौजूदगी के बायस मसाइल हल होंगे या मज़ीद ख़राब होंगे? हमें देखिए, इसमें मसला ये है कि अफ़गानिस्तान में अगर कल को अमेरिकन फ़ौज चली जाती है और नेटो की फ़ौज चली जाती है तो वहाँ पर तो ज़बरदस्त किस्म की सिविल वॉर होगी। कारज़ाई साहब का तो खैर फ्यूचर ही कोई नहीं होगा वहाँ, और मकसद है कि ये हालात और ख़राब हो सकते हैं। तो आपके ख्याल में वहाँ अमरीकी फ़ौज को रहना चाहिए? नहीं, मैं कहता हूँ कि ठीक है, मगर इनको एक कोई ना कोई डेट देनी चाहिए, आज नहीं तो 2 साल के बाद या 3 साल के बाद, कि भाई 3 साल तक हम यहाँ हैं, आप अपना इंतज़ाम कर लें, आप अपने ताल्लुकात बेहतर करें, आप इंटरनल स्टेबिलिटी करें। अगर कारज़ाई साहब तालिबान से बात करना चाहते तो ज़रूर करें, हमारा उसमें कोई रोल नहीं होना चाहिए, हमारा अफ़गानिस्तान में कोई रोल नहीं होना चाहिए। हमें अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, हमने अपने बॉर्डर को प्रोटेक्ट करना है, अपने ट्राइबल एरिया को हमने स्टेबलाइज करना है, ये हमारा ये इंटरेस्ट है, और ताकि उनके अफ़गानिस्तान के जो झगड़े हैं वो हमारे यहाँ ना आए, हमारा तो ये मेन इंटरेस्ट है। मगर अनफॉर्चुनेटली तो ऑलरेडी स्पिल ओवर हो चुका है। अब इस स्पिल ओवर को हमने इससे कैसे निपटना है? मैं ये कहता हूँ कि जी देखिए, हमारी अब इस वक्त जो हुकूमत है, इनको चाहिए एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं, कहें जी पाकिस्तान के सामने ये 3-4 बहुत बड़े सीरियस मसले हैं, हमें आपस में मिल बैठ के एक तौर तरीका और एक पॉलिसी ईजाद करनी है, वो करें और उसको ले जाएं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में उसको एंडोर्स करें, दैट इज द पीपल्स पॉलिसी, और वो उसको कॉन्फिडेंस से इंप्लीमेंट करें, डरने की जरूरत नहीं है। यानी कि पार्लियामेंट को मजबूत करना है, पार्लियामेंट को एक रोल प्ले करना है, एंड पार्लियामेंट विल रिफ्लेक्ट नेचुरली अफगानिस्तान, कश्मीर, टेररिज्म, तमाम मसाइल पार्लियामेंट में डिस्कस हो। मैं कहता हूँ कोई चीज बाहर नहीं होनी चाहिए, और इस वक्त भी मैं समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए। अब देखिए, कारज़ाई साहब की बेनज़ीर मोहतरमा के साथ कितनी अच्छी मीटिंग हुई थी जी, शी वॉज वेरी हैप्पी व्हेन शी केम आउट ऑफ द मीटिंग, एक पॉजिटिव चीज है। उसके अलावा देयर इज हिस्ट्री टू इट। दाऊद साहब के ज़माने में भुट्टो साहब की बड़ी अच्छी मीटिंग हुई थी, बल्कि बहुत सी चीज़ें तय होने वाली थी। तो मैं कह रहा हूँ, बल्कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने अपनी किताब में लिखा है कि जो सरदार दाऊद थे वो ड्यूरेंट लाइन का जो मसला है वो भी हल करने पर सही है। ये बात बिल्कुल सही है, मैं आपको बता रहा हूँ कि वो टेक्स्ट हमने ड्राफ्ट किया था। तो मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि एक हिस्ट्री है, एक बेसिस है, और अब पीपल्स पार्टी को चाहिए एक इनिशिएटिव ले,
اور ان سے ملاقات کریں کارزائی صاحب سے, کہیں کہ بھئی ہمیں یہ مسئلے طے آپ کرنے ہیں. پیپلز پارٹی کے انیشیٹو کی بات کریں تو ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے ترجمان جناب فرت اللہ بابر صاحب سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بابر صاحب. السلام علیکم. بابر صاحب, ہم نے کابل میں بات کی ہے افغان پارلیمنٹ کے ڈپٹی سپیکر میر ویس یاسینی صاحب سے. انہوں نے بھی یہی تجویز پیش کی ہے کہ دونوں ممالک کی جو پارلیمنٹ کے ارکان ہیں انہیں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی تعاون کرنا چاہیے. اور ریاض کھوکر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب پیپلز پارٹی کو ایک بڑا انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگز دور کی جائیں. تو کوئی خاکہ ہے کسی بڑے انیشیٹو کا آپ کے دماغ میں؟ یہ بالکل درست ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کارزئی حکومت کے ساتھ, افغانستان حکومت کے ساتھ بڑے پرانے اور بڑے اچھے مراسم رہے ہیں. محترمہ کو اللہ بخشے, جب وہ زندہ تھی تو دبئی میں ان کی افغان وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی تھی. میں بھی اس ملاقات میں موجود تھا اور بڑی باتیں اس میں ہوئی. اور جب کارزئی صاحب یہاں تشریف لائے تھے تو ان سے بھی ملاقات ہوئی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ صدر حامد کارزئی کے ساتھ ان کی ملاقات آخری ملاقات تھی اور اسی دن پھر ان کی شہادت ہوئی. تو حقیقت یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مصمم ارادہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کارزئی حکومت کے تحفظات ہیں جو ان کے اس بارے میں کہ پاکستان سے کچھ در انداز آتے ہیں, ان ایشوز کو ہمیں مل بیٹھ کر ایڈریس کرنا چاہیے. جہاں تک دونوں پارلیمان کے ممبران کی میٹنگ کا تعلق ہے تو پچھلے دنوں ایک میٹنگ ہو گئی تھی اور وہ پل ڈیٹ کے زیر اہتمام ہوئی تھی. اس کے علاوہ اور بھی ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں. مجھے ریاض صاحب کی اس تجویز سے بالکل اتفاق ہے کہ پی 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 کے اوپر زیادہ رسپانسبلٹی ہے اور پی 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 کے تعلقات جو ہیں وہ افغان حکومت کے ساتھ بہت اچھے ہیں. البتہ میں یہاں ایک بات کا ذکر کر دوں اور وہ یہ ہے حامد میر صاحب کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے ان تمام لوگوں کی ملیٹنٹس کی پشت پناہی کرنے والے بھی کچھ عناصر تھے اور وہ غالباً اب بھی موجود ہیں. فضل اللہ ہو یا صوفی محمد ہو یا لشکر اسلام کا مینگل باغ ہو یا اور ہو, یہ ان کے پیچھے کچھ عناصر تھے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا پی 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 کی حکومت ان عناصر کو کنٹرول کر سکتی ہے یا نہیں. اور ہمارا سب سے اہم پلانک کے سلسلے میں یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ انٹیلیجنس اداروں پر جو ڈویلٹی آف کنٹرول ہے, یعنی ان کے اوپر جو کنٹرول دو طرف سے ہے, وہ جب تک سول کا کنٹرول نہیں ہوگا مکمل طور پر تو ہم ان اداروں کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے. اور یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں حامد میر صاحب کے 27 اپریل 2007 کو اس وقت کی حکومت نے سپریم کورٹ میں واضح طور پر یہ کہا کہ انٹیلیجنس کے ادارے جو ہیں انتظامی طور پر اور اپنا ان کے فائنانسز تو مرکزی حکومت کے ماتحت ہیں, لیکن ان کی آپریشنز مرکزی حکومت کے ماتحت نہیں ہے. گویا آپ نے اعتراف کیا ہے کہ آپریشنز کے معاملے میں انٹیلیجنس کے ادارے ریاست کے اندر ایک ریاست ہیں. تو فرت اللہ بابر صاحب, آپ حکومتی جماعت کے ترجمان ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ابھی بھی یہی سمجھیں کہ جو انٹیلیجنس ادارے ہیں وہ ابھی بھی آپ کی حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہیں؟ نو, میں کیٹیگوریکلی ایسی بات نہیں کروں گا. میں صرف یہ کہوں گا کہ یہ ایک المیہ ہے اور یہ اس ایشو کا ایک ڈائمنشن ہے جس کو ایڈریس کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے اور اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہاں پیپلز پارٹی کے منشور میں, پیپلز پارٹی کے ان اہداف میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم اس کو کیسے ایڈریس کریں. ہم کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ اور بات ہے, لیکن ہمارا ارادہ ہے کہ ہم اس ضمن میں اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. تو اس کانٹیکسٹ کو سامنے رکھ کر جب آپ دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پی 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 کی حکومت کی اب تک کی جو کارروائی ہے وہ بڑی کریڈیٹیبل ہے, قابل تحسین ہے. آپ دیکھیے آج اخبارات میں خبر آئی ہے کہ مینگل باغ کے 92 لوگوں کو جن کو گرفتار کیا گیا تھا ان کو رہا کیا جا رہا ہے اور گویا یہ ایگریمنٹ ہوا ہے. جن اخبار میں یہ خبر آئی تھی ان میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ گورنر سرحد نے اس کی مخالفت کی تھی لیکن رات گئے یہ ایگریمنٹ سائن ہوا. میں نے ان اخبار والوں سے پوچھا کہ اگر رات گئے ایگریمنٹ سائن ہوا تو کیا گورنر صاحب کے تحفظات کو مان لیا گیا تھا یا نہیں. ان اخبارات کو پتہ نہیں تھا. پھر میں نے گورنر صاحب سے بات کی اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں, یہ خبر دے دوں کہ یہ خبر بالکل غلط ہے کہ وہ 92 لوگ جن کو گرفتار کیا گیا ہے جن میں 26 ملیٹنٹس ہیں ان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جائے گا اور ان کو پشاور منتقل کر دیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام تر لمیٹیشنز کے باوجود اگر یہ کامیابی ہوئی ہے تو یہ معمولی کامیابی نہیں. اس کے لیے موجودہ حکومت کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. جی بہت بہت شکریہ فرت اللہ بابر صاحب. آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ حکومت کی
اس مسئلے پر کیا پالیسی ہے. رستم شاہ محمد صاحب، اب فروت اللہ بابر صاحب تو ہمیں خیبر ایجنسی میں لے گئے ہیں، تو جو انہوں نے بات کی ہے، کیا آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ جب تک ریاست میں موجود خفیہ اداروں پر سٹنگ